قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الم تر الى الذين يزكون انفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به اثما مبينا الم تر الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا ويقولون للذين كفروا هؤلاء اهدى من الذين امنوا سبيلا اولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى ادام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين امين الى ان قال وقال الامام احمد حدثنا معتمر النبي عن نعيم بن ابي هند قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى ان من قال انا مؤمن فهو كافر ومن قال هو عالم فهو جاهل ومن قال هو في الجنة فهو في النار ورواه ابن مردويه من طريق موسى ابن عبيدة عن طلحة ابن عبيد الله ابن كريز أن عمر أنه قال أن أخفف ما أخاف عليكم إعجاب إعجاب المرء برأيه فمن قال إنه مؤمن فهو كافر ومن قال هو عالم فهو جاهل ومن قال هو في الجنة فهو في النار اب مفسر رحمت اللہ علیہ سورۃ النساء کی اس آیت مبارکہ کی تفسیر بیان کر رہے ہیں جس میں اللہ نے نہی فرمائی ہے کہ کوئی آدمی اپنی ذات کی پاکی بیان نہ کرے اور پاک بازی کا دعویٰ نہ کرے کہ بھئی میں ایسا اور میں ایسا اور اسی طرح کسی دوسرے کے بارے میں بھی تذکیہ نہ کرے کہ فلاں جو ہے جی وہ تو بس اللہ کا ولی ہے اللہ جانتے ہیں اگر کہنا بھی ہو تو بات اس انداز میں کہے کہ بھئی فلاں انسان کے بارے میں میرا گمان ایسا ہے کہ وہ اچھا آدمی اور باطن کا علم اللہ یعنی دعویٰ نہ کرے کہ فلاں 100% یہ اللہ کو پتا اسی لیے اب اس آیت پر سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک قول و نقل فرما رہے ہیں کہ کوئی یہ دعویٰ کرے کہ بس میں ایمان والا ہوں یہ مراد نہیں ورنہ تو ہر آدمی کہتا ہے کہ جیسے اللہ کے قرآن میں بھی کئی مقامات پہ آتا ہے وقال اننی من المسلمین من احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین یہ کہنا کہ میں مسلمان ہوں الحمدللہ ایک یہ ہے کہ یہ دعویٰ کرنا کہ میں ہی مومن ہوں بس اور کسی کے ایمان کے بارے میں نہیں بس اپنے ایمان کو اعجاب ذی رأی رأیہ کہ اپنی رائے کو سب سے اعلیٰ سمجھے جیسے اللہ تبارک و تعالی سب کو ہدایت عطا فرمائے جیسے آپ نے دیکھا ہے نا کہ بعض روافض جو ہیں وہ اپنے آپ کو مومن کہلاتے ہیں ان کے نزدیک نعوذ باللہ یہ تأثر دیا جاتا ہے کہ بس ہم مومن ہیں اور تو کوئی مومن ہے ہی نہیں کسی دوسرے کو وہ مومن ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تو یہ دعویٰ کرنے والا جو ہے حضرت عمر نے فرمایا وہ تو خود کافر ہے کوئی آدمی یہ دعویٰ کرے کہ میں عالم ہوں تو معنی یہ ہے کہ وہ جاہل ہے کہ اگر عالم ہوتا تو کیسے دعویٰ کرتا فوق کل ذی علم علیم اللہ نے ہر عالم کے اوپر ایک اور عالم رکھا ہے اور سب سے بڑا علم تو اللہ کی ذات کو ہے تو لہذا یہ دعویٰ کرنا کہ میں عالم ہوں تو اپنے علم پر اعجاب کرنا جو ہے نتیجہ یہ ہے کہ وہ جاہل ہے کیونکہ اگر وہ عالم ہوتا تو کبھی ایسی بات نہ کرتا اسی لیے آپ نے الحمدللہ پڑھا ہے یا سنا ہے کہ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام جو اللہ کے رسول ہیں اور کلیم اللہ ہیں ان پر جو اللہ کی طرف سے امتحان آیا وہ صرف اسی لفظ کے لیے دعا گیا کہ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام آپ تقریر فرما رہے تھے
ایک آدمی نے اٹھ کے سوال پوچھ لیا کہ حضرت اس وقت یعنی اس وقت آپ سے اور بھی کوئی بڑا عالم موجود ہے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان مبارک سے نکلا کہ نہیں، حالانکہ بظاہر بات سچی تھی، اللہ کے نبی کی زبان سے کبھی غلط بات نہیں نکلتی، کیونکہ نبی سے بڑا عالم کون ہو سکتا ہے؟ اللہ کا نبی، اللہ کا رسول، کلیم اللہ، جن کو اللہ نے شرف کلام بخشا، حضرت ہارون علیہ السلام ٹھیک ہے کہ نبی تھے لیکن رسول تو نہیں تھے، تو حضرت ہارون علیہ السلام سے بھی شان میں حضرت موسیٰ علیہ السلام زیادہ تھے، تو ان کا یہ دعویٰ فرمانا جو تھا بظاہر تو ٹھیک تھا، لیکن اللہ کو یہ انداز پسند نہ آیا. اللہ نے فرمایا کہ آپ یوں کہتے کہ اللہ عالم، سب سے بڑا علم اللہ کے پاس، یہ اپنی طرف نسبت کر دینی کہ میں بڑا عالم ہوں، یہ آپ کی شان کے شایان نہیں ہے. اس وجہ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ امتحان آ گیا. اللہ نے حکم دیا کہ آپ جائیں اور سمندر کے ایک جزیرے میں میرا ایک بندہ ہے، وہ اس کے پاس کچھ عرصہ رہ کر علم سیکھے. تو امتحان آ گیا صرف ایک لفظ کہنے سے، حالانکہ بظاہر وہ لفظ ٹھیک ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے نبی ہیں، کلیم اللہ ہیں، اور اس وقت میں، آپ کے زمانے میں، آپ کے وقت میں آپ سے بڑا عالم اور کون ہو سکتا ہے؟ کیونکہ ساری دنیا کے علماء ایک طرف اور اللہ کے انبیاء ایک طرف، ساری دنیا کے علماء کے علم مدارس کا محتاج ہے، استادوں کا محتاج ہے، اللہ کے انبیاء تو براہ راست اللہ انہیں علم عطا فرماتے ہیں، اللہ انہیں پڑھاتے ہیں، ان کا مقابلہ کون کر سکتا ہے؟ لیکن خدا کو ان کی بھی یہ بات پسند نہ آئی. اس لیے قرآن پاک نے فرمایا فوق کل ذی علم علیم، کہ بھی اللہ نے ہر علم والے پر ایک اور بہت بڑا علم والا رکھا ہے. اس لیے کوئی آدمی یہ دعویٰ کرے کہ میں عالم ہوں تو یہ دعویٰ کرنا جو ہے غلط ہے، بلکہ یہ دعوے کرنے والا گویا کہ جاہل ہے، کیونکہ اگر عالم ہو تو کبھی اپنے علم پر تکبر نہیں کرے گا، کبھی اپنے علم پر ناز نہیں کرے گا، کبھی اپنے علم کا دعویٰ نہیں کرے گا، بلکہ اگر کوئی مسئلہ بھی بتلائے گا تو اس کے بعد فوراً کہیں گے کہ اللہ عالم، بھائی میں نے جتنا پڑھا ہے، میں نے جو سمجھا ہے میں عرض کر رہا ہوں، لیکن اصل علم تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے، ہو سکتا ہے کہ میں نے غلط بھی کہا. اسی لیے حکم ہے کہ اگر کوئی عالم مسئلہ پوچھا جائے اور وہ مسئلہ نہ جانتا ہو تو اس کو بلا تکلف اور بلا تسنو فوراً کہہ دینا چاہیے کہ لا ادری، میں یہ مسئلہ نہیں جانتا، اور تم جو ہے مہربانی کر کے کسی اور عالم سے رجوع کرو. اسی لیے بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے ائمہ دین، بڑے بڑے ائمہ محدثین، حتیٰ کہ اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رضوان اللہ علیہم اجمعین، مسائل پوچھنے کے لیے اگر کوئی مسئلہ درپیش آ جاتا تو حضرت ابن عباس سے رجوع کرتے، حضرت عبداللہ ابن مسعود سے رجوع کرتے، حضرت زید ابن ثابت سے رجوع کرتے، عبی ابن کعب سے رجوع کرتے، خلفائے راشدین سے رجوع کرتے. اور اگر کوئی ایسا مسئلہ پیش آتا جو میرے آقا کی داخلی زندگی کے بارے میں ہے تو بڑے بڑے اجلہ صحابہ، بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے دروازے پہ آتے، بی بی صاحبہ پردے میں ہوتی اور پوچھتے کہ یا امہات المؤمنین اخبرینی، کہ اما جان ہمیں اس مسئلے میں بتائیں کہ حضور پاک کا کیا عمل مبارک. اس لیے کبھی یہ دعویٰ کرنا جو ہے تو دعوے کرنے والا گویا کہ وہ جاہل ہے. اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ من قال انا عالم، کہ میں عالم ہوں تو سمجھو وہ جاہل ہے، وہ سمجھو کہ وہ جاہل ہے، کیونکہ اگر علم ہوتا تو کبھی ایسا متکبرانہ دعویٰ ہی نہ کرتا. اور اسی طرح فرمایا من قال ہوا بالجنت وہو فی النار، اور کوئی آدمی یہ دعویٰ کرے کہ میں جنتی ہوں تو سمجھو کہ وہ جہنمی ہے. کیسے دعویٰ کرتے ہو؟ جنت ہمارے ہاتھ میں. اس لیے ہر آدمی کو یہ کہنا چاہیے کہ بھئی اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ اللہ ہمیں اپنی رحمت سے جنت عطا فرمائیں گے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں جنت میں داخل فرمائیں گے. لیکن یہ دعویٰ کرنا کہ جی میں جنت میں ہوں، یہ دعویٰ کرنا جو ہے دلیل ہے کہ وہ جہنمی ہے، کیونکہ اگر وہ اہل جنت ہوتا تو کبھی تکبر نہ کرتا، کبھی دعویٰ نہ کرتا. حتیٰ کہ آپ دیکھیں نا کہ سب سے افضل، ساری کائنات سے افضل، اللہ کی مخلوق میں افضل سیدنا محمد الرسول اللہ، امام الانبیاء والمرسلین، خاتم الانبیاء والمرسلین،
رحمت للعالمین. اللہ نے جن کو اتنا شان بخشا ہے, جب حضور سرکار سے پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگ اپنے عمل سے جنت میں جائیں گے, آپ نے فرمایا نا اللہ برحمت اللہ, جنت میں اللہ کی رحمت سے جائیں گے, عمل کیا ہے؟ تو صحابی نے پوچھا کہ ولا انت یا رسول اللہ, کہ آپ تو عمل سے جائیں, فرمایا اللہ ان یتغمدنی اللہ برحمت, میں بھی اللہ کی رحمت سے جنت میں جاؤں. یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی جن کا ہر عمل جو ہے عمل صالح ہے, جن کا ہر عمل جو ہے عمل مقبول ہے, جن کا ہر عمل جو ہے فرمان خدا کے تابع ہے, لیکن آپ نے فرمایا میں بھی اللہ کی رحمت سے جنت میں جاؤں گا. کیونکہ اگر اعمال کے ذریعے ہم جنت میں جائیں تو ہمارے سارے اعمال اللہ کی ایک نعمت کا شکر بھی بدلہ نہیں بن سکتے, تو پھر ہم کیسے جنت میں عمل کے زور سے داخل ہو سکتے ہیں؟ اور پھر ہمارے اعمال کا پتہ ہی کیا ہے کہ اللہ کے ہاں قبول بھی ہوئے ہیں کہ نہیں قبول ہوئے؟ ہمارے اعمال کا کیا پتہ ہے کہ وہ اخلاص بھی ہے کہ ان میں اخلاص نہیں تھا, ہم نے اخلاص سے وہ عمل کیا تھا یا ریا سے وہ عمل کیا تھا؟ تو اس لیے آدمی یہ تو کہے کہ بھئی اللہ کی رحمت سے ہمیں امید ہے, اللہ ہمیں اپنی رحمت سے جنت میں بھیجیں گے, اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے, ہم اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہیں, لیکن یہ دعویٰ نہ کرے کہ میں جنتی ہوں اور دوسرا جہنمی ہے. کیونکہ اللہ تبارک و تعالی جانتے ہیں, کیونکہ ایک حدیث مبارک ہے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی جو ہے کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے وہ ایسے عمل کر رہا ہے کہ سارے عمل جنت والوں کے ہیں, اور فرمایا کہ اس کے اور جنت کے درمیان میں گویا ایک ہاتھ کا فاصلہ رہ گیا ہے, لیکن اللہ کی تقدیر غالب آتی ہے کوئی ایسا عمل کر بیٹھتا ہے کہ جہنم میں چلا جاتا. اور اسی طرح حضور پاک نے فرمایا کہ بعض آدمی ایسے ہوتے ہیں ان کے اعمال دیکھو تو یہ عمل بعمل اہل النار, کہ وہ سارے عمل جہنمیوں والے کر رہا ہے, لیکن جب جہنم بالکل قریب آ جاتی ہے تو اللہ کی رحمت ڈھانپ لیتی ہے, اس سے کوئی ایسا عمل ہو جاتا ہے کہ فوراً جنت میں چلا جاتا ہے. اس لیے یہ سارے معاملات اللہ کے ہاتھ میں ہیں. ایک آدمی ہے تہجد گزار ہے, شب بیدار ہے, ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی ہمارے گمان میں تو بڑا اچھا آدمی ہے, باقی خاتمے کا تو اللہ کو پتا ہے. انما الاعمال بالخواتیم, کہ آدمی کے عمل کی دار و مدار جو ہے اس کے خاتمے پر. اسی طرح ایک حدیث مبارک میں ہے کہ آقا انعامدار خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و صحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا, آپ جہاد فرما رہے ہیں, کافروں سے جنگ ہو رہی ہے, اور ایک آدمی کھجوریں کھا رہا ہے, کھڑا ہے, وہ چلتا چلتا حضور کی خدمت میں آ گیا اور کہنے لگا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرا دل چاہتا ہے کہ میں آپ کی طرف سے آپ کے دشمنوں سے لڑوں. آپ نے فرمایا تم کون ہو؟ اس نے کہا حضور میں ہوں کافر. آپ نے فرمایا کہ لا استعین من مشرکن, میں کسی کافر سے مدد نہیں چاہتا, جب تم کافر ہو تو مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے. تو اس نے کہا حضور میں لڑوں گا تو آپ کے دشمنوں سے ہی نا, لڑوں گا تو میں کافروں سے, میں کافر ہوں, میں کوئی ہوں. آپ نے فرمایا کہ نہیں, میں تمہاری مدد لینا نہیں چاہتا. تھوڑی دیر گزری, اس کو پھر جوش آیا, پھر آ گیا, کہنے لگا حضور مجھے تلوار دے, میں آپ کے دشمنوں سے لڑنا چاہتا ہوں. حضور نے فرمایا کہ لا استعین من مشرکن, میں کسی مشرک سے مدد نہیں چاہتا. تھوڑی دیر گزری, وہ آ گیا, پھر آ گیا, کہنے لگا حضور مہربانی کرے مجھے اجازت دیں. ہم نے فرمایا کہ لا استعین من مشرکن, میں کسی مشرک سے مدد نہیں چاہتا. تو اس نے کہا حضور کوئی طریقہ بھی ہے؟ میرا دل کرتا ہے کہ بس میں آپ کے دشمنوں سے لڑوں, حالانکہ دیکھو کافر ہے مشرک ہے, لیکن بس اللہ نے دل میں ڈال دیا, انقلاب آ گیا. حضور نے فرمایا ہاں بڑا آسان رستہ ہے کہ تم کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاؤ اور پھر جہاد کرو. تو اس نے کھجوریں ہاتھ میں دی نے پھینک دی. کہا لگا چھوڑو, کیا کھجوریں کھانی ہیں؟ کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ. کلمہ پڑھا, حضور نے تلوار دی, جا کے لڑا, لڑتے لڑتے شہید ہو گیا. حضور نے فرمایا ابھی دیکھو عامل قلیلا و اجر کثیرا, کہ بھئی عمل تو بڑا تھوڑی دیر لے کے لیے کیا, لیکن ثواب بڑا لے گیا کہ شہید بھی ہو گیا اور جنت میں بھی پہنچ گیا, حالانکہ کافر تھا اور مشرک. اور اسی میں ایک بات کا یہ سبق دیا گیا ہے کہ آدمی کو ہر ممکن کوشش کرے کہ کافر کی امداد قبول نہ کرے.
کافر سے امداد لینا جو ہے یہ مسلمان کا سیوا ہی نہیں, الا بامر مجبوری ہے, معاہدے کرنے پڑے وہ جائز ہیں, لیکن حتی الامکان کوشش یہ کرے کہ کسی کافر سے مدد. اور دوسرا اسی حدیث مبارک کے ضمن میں علماء نے لکھا کہ یہ بھی حضور کی شان رحمت ہے, یہ بھی حضور کی شان شفقت ہے کہ ایک آدمی میرے لیے لڑنا چاہتا ہے لیکن کافر ہو کے مر جائے تو کیا فائدہ ہوا, پھر تو اس کا نقصان ہو گیا کہ اس نے جان بھی دے دی اور جہنم میں بھی چلا گیا. تو حضور کی شفقت کا تقاضا یہ تھا کہ اگر یہ لڑے تو پھر مسلمان ہو گئے تو لڑے, کم از کم اسی آخرت میں تو بدلہ ملے. اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار انکار کیا, لیکن جس کی نظر چہرہ نبوت پہ پڑ چکی ہو اور جس کی زبان محمد بدری کا فرمان سن چکی ہو اور اللہ دلوں میں انقلاب پیدا کر دیں تو پھر اسلام لانے میں کتنی دیر لگے. اب دیکھیں کہ ساری زندگی کفر میں گزر گئی لیکن ایک منٹ کے لیے جنگ میں آیا, شہید بھی ہو گیا, جنت میں بھی پہنچ گیا. اس لیے کبھی یہ نہ کہا کریں کہ یہ شرابی ہے اور میں نمازی ہوں, کبھی یہ نہ سمجھا کریں کہ جناب میں تہجد گزار ہوں اور اس کی راتیں زنا میں گزرتی ہیں, کیا پتہ اللہ اس کو توبہ نصیب کر دے اور ہم برباد ہو جائیں. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرا کریں, اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف دل میں رکھا کریں. اس لیے بزرگوں کی ایک بات ہے کہ بھی گناہ سے نفرت کیا کریں لیکن گناہ گار سے نفرت نہ کیا کریں. گناہ بری چیز ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن اگر کوئی ہمارا بھائی, کوئی ہمارا ساتھی کسی گناہ میں مبتلا ہے تو ہمارا مسلمان بھائی ہے, تو وہ اولاد آدم ہے, تو وہ بھی ہماری محبت اور شفقت کا روادار و حقدار. اگر اس سے آپ محبت کریں, اگر آپ اس سے شفقت کریں, بعض اوقات آدمی کو بڑی سی بڑی سزا بھی سیدھا نہیں کر سکتی لیکن تھوڑی سی نرمی سے ہدایت مل جاتی, اللہ تبارک و تعالی ہدایت عطا فرما دے. اسی طرح جو ہے ایک آدمی تھا سیدنا امیر المومنین سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں, اس بیچارے کو شراب پینے کی عادت تھی. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں بھی سزا ملی, پھر حضرت عثمان کے زمانے میں بھی سزا ملی, تو آخر حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے عمر بن العاص کے پاس حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے علاقے میں مدینہ منورہ سے بدر کر دیا, ابھی تم نکل جاؤ مدینہ منورہ سے, اور وہاں کے گورنر کو بھی لکھ دیا کہ یہ آدمی مدینہ سے ہم نکال رہے ہیں, وجہ یہ ہے کہ شرابی ہے اور اس کو کئی دفعہ ہم نے سزا دی ہے لیکن یہ شراب نہیں چھوڑتا, اس لیے ہم نے اس کو مدینہ منورہ سے نکال دیا ہے اور یہ تمہارے ملک میں آ رہا ہے, علاقے میں آ رہا ہے, ذرا اس پہ نظر رکھا. تو وہ آدمی وہاں چلا گیا, خدا کی شان ہے وہاں بھی شراب پیا, پکڑا گیا. وہاں پکڑا گیا تو اب گورنر کو تو اطلاع مل چکی تھی, تو انہوں نے اس کو اپنے گھر کے قریب قید خانے میں رکھا کہ اس کو ذرا نصیحت بھی کریں گے اور اس کو ذرا ڈرائیں گے تاکہ اللہ اس کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے, اور خود وہ جنگ میں چلے گئے. ایک دن خبر آئی کہ مسلمانوں کا جہاد ہو رہا ہے لیکن حالات بڑے مشکل میں ہیں, مسلمانوں کی فتح بڑی مشکوک ہو گئی ہے. تو اس آدمی نے گورنر کی بیوی سے کہا کہ محترمہ میری تم بہن ہو بیٹی ہو, اگر مہربانی کرو یہ سامنے گھوڑا بھی موجود ہے, اسلحہ بھی موجود ہے اور مسلمان شکست کھا رہے ہیں اور میں یہاں قید میں پڑا ہوں, مہربانی کریں اگر مجھے اجازت دے دیں, گھوڑا بھی دے دیں, تلواریں بھی دیں, اسلحہ بھی دیں, میں جا کے جنگ لڑوں گا, اگر تو میں شہید ہو گیا تو الحمدللہ میرے گناہ دھل گئے اور میں اس دنیا سے چلا گیا, تمہاری بھی جان چھوٹ گئی, علاقے والوں کی بھی جان چھوٹ گئی اور میں بھی شہید ہو گیا, اور اگر میں زندہ رہا تو میری بہن میرا وعدہ ہے کہ میں واپس جیل میں آؤں گا. تو اس کے دل میں بھی اللہ نے رحم ڈال دیا, تو اس نے گھوڑا لیا, تلواریں لی اور بھاگ پڑا. تو اب وہ گورنر کہتے ہیں, حضرت عمر فرماتی ہیں کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ گھوڑا تو میرا ہے, کیونکہ عرب لوگ آخر اپنی سواریوں کو تو پہچانتے تھے, گھوڑا میرا ہے, یہ یہاں کیسے آ گیا, یہ تو گھر میں تھا. اور آدمی اتنی بے جگری سے لڑ رہا ہے کہ ایسا بہادر ہم نے نہیں دیکھا کہ دشمنوں کی سبیں الٹ ڈالی اور ایک بندے کی وجہ سے اللہ نے ہمیں فتح دے دی. فرماتی ہے کہ جب وہ فتح ہو گئی ہم نے بڑا ڈھونڈا کہ بھائی میرا گھوڑا تھا, تلاش کرو, نہ سوار ملے نہ گھوڑا ملے. فرماتی ہے کہ واپس آ گئے, واپس آنے کے بعد دیکھا تو گلی بھی جیل میں ہے, گھوڑا بھی استبل میں ہے, ہر چیز اپنی اپنی جگہ موجود ہے. تو میں نے کہتے ہیں اپنی بیوی سے پوچھا کہ بھئی یا تو مجھے دھوکھا لگا ہے, اللہ نے حیوان جیسے اور حیوان بھی بنائے ہوں گے,
لیکن میری آنکھیں دھوکہ نہیں کھا سکتی کہ میں اپنی سواری بھی نہ پہچان سکوں, یہ میرا گھوڑا میدان جنگ میں کیسے پہنچا؟ انہوں نے کہا پوچھتے ہو سچی بات, تو اس قیدی کو میں نے چھوڑا تھا, اتنے وعدہ کیا تھا میں نے اس کو چھوڑا تھا. انہوں نے کہا اچھا, تو پھر اس نے جہاد کیا؟ انہوں نے کہا لے آؤ قیدی. قیدی کو لے آئے. انہوں نے کہا ابھی بات سنو, آج کے بعد تمہیں چھٹی. تم نے اسلام میں اتنا بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہے کہ تمہاری وجہ سے اللہ نے ہمیں فتح دی ہے. اچھا بات سنو, تم سامنے نہ آنا کبھی, گواہ شواہ کا خیال رکھنا, ثبوت نہ ہو جائے پھر تو اسلام میری عہد میں نہیں دے سکتا. اپنی طرف سے تم چھپ چھپا کے پیتے رہو تو میں تمہیں سزا نہیں دوں گا, بھاگ جاؤ. تو میں نے تمہیں بس آج کے بعد مہلت دے دی ہے. وہ تھوڑی دیر کے بعد غسل کر کے حاضر ہوا. انہوں نے کہا حضرت مجھے توبہ کرا دیں, آج کے بعد میں بھی شراب کو کبھی ہاتھ نہیں لگاؤں. انہوں نے فرمایا اللہ کے بندے اتنی کوڑے کھا چکے ہو, اتنی دفعہ جیل میں جا چکے ہو, نہیں چھوڑا تو آج کیوں؟ اس نے کہا حضرت وہ تو دنیا میں سزا مل جاتی تھی, آخرت کی سزا سے تو بچا ہوا تھا نا. اب آپ نے فیصلہ کر دیا ہے کہ سزا میں نہیں دوں گا, تو اس کا مطلب ہے میں جہنم میں جاؤں, لہذا مجھے آخرت کی سزا نہیں چاہیے, آج کے بعد میں بھی کبھی نہیں پیا. اللہ نے اسے اس محبت سے توبہ کی توفیق عطا فرمائی. اس لیے بڑے بڑے مجرم جو ہیں وہ سختی سے کبھی سیدھے نہیں ہوتے. اسی لیے قرآن کا اسلوب دیکھو, کبھی ترغیب ہے کبھی ترہیب ہے. کبھی اللہ کا قرآن ڈراتا ہے کہ ان بطش ربک لشدید یوم نبطش البطشۃ الکبریٰ, کہیں فرما دیا الحاقۃ ما الحاقۃ وما ادراک ما الحاقۃ, اور کہیں فرما دیا ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا, کہیں اللہ پاک ڈراتے ہیں اور کہیں پھر اپنی رحمت کی جھلک دکھلاتے ہیں. کیونکہ بعض بندے جو ہیں وہ ترغیب سے ٹھیک ہوتے ہیں اور بعض بندے جو ہیں وہ ترہیب سے ٹھیک ہوتے ہیں. آپ نے نہیں دیکھا آپ کے بچے ہوتے ہیں, بعض بچے ایسے ہوتے ہیں انہیں جناب آپ ایک ریال دے دیں وہ بڑے خوش ہو کے مدرسے میں چلا جائے گا کہ بھئی ایک ریال لے لو, پیپسی پینا, یہ کرنا وہ کرنا, ٹھیک ہوگا پڑا. اور بعض ایسے ہوتے ہیں دس ریال بھی دو جب تک دو چار تھپڑ نہ لگاؤ نہیں جاتا. وجہ کیا ہے کہ تباہی ایسے ہوتی ہیں, کچھ ترغیب کے عادی ہوتی ہیں کچھ ترہیب کے عادی ہوتے ہیں. اسی لیے اللہ نے قرآن میں ترہیب بھی ہے ترغیب بھی ہے, وعد بھی ہے وعید بھی ہے, انذار بھی ہے تبشیر بھی ہے. اسی لیے اللہ کے رسول جو آئے رسلا مبشرین و منذرین, وہ بشارت دینے والے بھی ہیں ڈرانے والے بھی ہیں. کیونکہ اللہ نے بندے جو پیدا کیے ہیں ان میں اختلاف احوال ہے, تو اس لیے فرمایا کبھی یہ دعویٰ نہ کرو کہ میں جنتی ہوں. کیا پتا خدا جانے موت کے وقت میں کوئی کلمہ کفر کا نکل گیا تو بس ساری زندگی کے عمل برباد ہو گئے. اور یہ نہ کہو کہ یہ تو کافر ہے اور یہ ایسا ہے اور یہ ایسا ہے, پتہ نہیں اللہ اس کو موت سے پہلے توبہ نصیب کر دے, وہ سچی توبہ کر کے مر جائے اور اللہ اسے جنت میں بھیج دے اور ہم اعتراض میں پکڑے جائیں, ہم غیبت میں پکڑے جائیں, ہم نمیمہ میں پکڑے جائیں. کیونکہ انسان میں گناہ ہوتے ہیں لیکن اس کے اندر کچھ ہدایات بھی ہوتی ہیں. ایک حضرت سیدنا امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ بحثیت امیر المومنین رات کو آپ نکلے اور پہرا دے رہے تھے. آپ جاتے تھے رات کو گلیوں میں بازاروں میں جنگلوں میں پھرتے تھے تاکہ رعایا کا حال معلوم کریں. تو ایک گھر کے قریب آئے, آپ کا غلام بھی آپ کے ساتھ تھا, اندر سے کچھ گانے کی آواز آ رہی تھی. تو حضرت امیر المومنین سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے, چونکہ مومن کی نظر جو ہے وہ بڑی دور ہوتی ہے, مومن اسی لیے حدیثوں میں بھی آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مومن کو ایسا نور فراست عطا فرماتے ہیں کہ وہ اللہ کے اس دیے ہوئے نور سے ایسی چیزیں دیکھ لیتا ہے جو ہم نہیں دیکھ سکتے. کیونکہ ایک تو عام بصر ہے اور ایک بصیرت ہے, اسی لیے ایک عقل ہے اور ایک نفس ہے, ایک جاریہ ہے آنکھ کا اور ایک وہ عقل والی آنکھ ہے. اللہ تبارک و تعالی اپنے پیارے بندوں کی وہ آنکھ بھی روشن کر دیتے ہیں, اس لیے انہیں وہ چیزیں نظر آ جاتی ہیں جو ہمیں نظر نہیں آتی, ان کے بڑے بڑے تجارب ہوتے ہیں. تو سیدنا امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے غلام سے فرمایا کہ یہ جو آواز آ رہی ہے معلوم ہوتا ہے گانے کی آواز ہے, اور یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ آدمی سکران ہے, نشے کے عالم میں ہے, لہذا اسے ہمیں پکڑنا چاہیے. تو سیدنا عمر نے ایک جگہ دیکھ کر اس کی دیوار پھلانگ کے اندر گئے تو
تو بات ٹھیک تھی, شراب بھی پی رہا تھا, ایک عورت بھی بیٹھی تھی, گانا بھی ہو رہا تھا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پکڑ لیا, فرمایا اچھا تم یہاں رہ کے چھپ کے تم سمجھتے ہو گے عمر کو خبر نہیں ہوگی, شرابیں پی رہے ہو اور گانے سن رہے ہو, اس لیے حکم دیا غلام کو کہ پکڑو اسے گرفتار کرو. اس نے کہا امیر المومنین مجھے تو آپ جو سزا دیں وہ دیں ٹھیک ہے, لیکن میں نے اگر اللہ کا حکم توڑا ہے تو آپ نے بھی اللہ کا حکم توڑا. حضرت عمر کھڑے ہو گئے, انہوں نے کہا یہ کیا بات. انہوں نے کہا ٹھیک ہے حضرت, میرے سامنے شراب ہے, میں نے خدا کا حکم توڑا ہے, لیکن آپ نے بھی تو اللہ کا حکم توڑا ہے. اللہ کا قرآن کہتا ہے لا تجسسو, کسی کی جاسوسی نہ کیا کرو, تو آپ کیوں میری جاسوسی کرتے پھر رہے تھے, لوگوں کی دیواروں کو کان لگا کے سن رہے ہیں کہ اندر کیا ہو رہا ہے, آپ نے کیوں قرآن کے خلاف ورزی کی. اور دوسرا اللہ کا قرآن کہتا ہے بات البیوت من ابوابہا, کہ کسی کے گھر میں جانا ہو کنڈی کھٹکھٹاؤ, اجازت لو, آپ دیوار پھلانگ کے میرے گھر میں آ گئے, آپ نے بھی تو قرآن کے تو حکم توڑے ہیں. کسی کے گھر میں داخل ہونے کی کس کو اجازت ہے جب تک کہ وہ شریعت کے مطابق اذن حاصل نہ کرے, چاہے مجرم ہے, چور ہے, ڈاکو ہے, کوئی ہے, اس کا گھر ہے, اللہ نے چادر اور چہار دیواری کی ایک عزت رکھی ہے. یہ تو نہیں ہے نا کہ جو آئے داخل ہو جائے. حضرت عمر کھڑے ہو گئے, حضرت عمر نے کہا بھی بات سنو, آج چونکہ تمہارے خلاف نہ مدعی ہے نہ گواہ ہے, کیونکہ میں تو خود امیر المومنین, میں تو گواہ بن نہیں سکتا, اور یہ میرا غلام ہے یہ بھی گواہ نہیں بن سکتا, آج ہم کیوں نہ فیصلہ کریں, میں نے جو اللہ کا حکم توڑا ہے میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں, تم بھی اللہ سے معافی مانگو, میں تمہارا پردہ رکھتا ہوں تم میرا پردہ رکھتا, کہ میں نے بھی تو غلطی کی ہے نا, باقی تم نے ٹھیک کہا ہے. تو اس نے کہا حضرت اگر ایسی بات ہے تو پھر میری بھی توبہ ہے, آج کے بعد آپ کبھی ایسی بات نہیں کریں, میں بھی پھر زندگی میں کبھی گناہ نہیں کروں گا. تو حضرت عمر کا مقصد بھی حل ہو گیا, لیکن اس شفقت سے محبت سے ایسا مسئلہ حل ہوا کہ جو کبھی بھی حل نہیں ہو سکتا تھا. اس لیے اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے, یہ نہ کہا تو آج کل تو ایک رواج ہو گیا ہے نا جی, اللہ معاف کرے, چھوٹا سا بھی جھگڑا ہو جائے تو ہمارے پڑھے لکھے مولوی صاحبان بھی ایک دوسرے کو کافر کہنے سے نیچے, تو کوئی جرم ہی نہیں ہے نا, کوئی چھوٹی موٹی بھی غلطی ہو جائے نا, چھوٹا سا بھی اختلاف ہو جائے کہیں کہ وہ توبہ توبہ توبہ. حتیٰ کہ آپ نے خود دیکھا ہوگا کہ بعد ہمارے ملک میں مسلمانوں کی مسجدیں ہیں, لیکن وہ بیچارے تبلیغی جماعت والے کبھی چلے جائیں نا, وہ کہیں گے مسجد کو پاک کرو, صاف کرو, مسجد پلید ہو گئی. یعنی انا للہ و انا الیہ راجعون, مسجدیں جانور سے پلید نہیں ہوتی, اللہ کے نام لینے والوں سے پلید. اچھا اسی طرح دیکھ لیں, اگر کوئی آدمی تمہاری جماعت میں نہیں ہے تو کہے گا کافر ہے, اگر کوئی آدمی تیرے طریقے پر نہیں ہے تو کہیں گے بس یہ تو گمراہ ہے, صرف ہم راستے پر ہیں, ہم صراط مستقیم پر ہیں. تو یہ دعویٰ کرنا اسلام کے خلاف ہے, ہمیشہ یاد رکھا کریں. ہاں جو باطل فرقے ہیں وہ باطل ہیں, آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ بھائی مشرکوں پہ اللہ کی لعنت ہو, کافروں پہ اللہ کی لعنت ہو, ظالموں پہ اللہ کی لعنت ہو, لیکن کسی کو نام لے کر نشانے بنانے کی اسلام اجازت نہیں دیتا, کہ کسی کا نام متعین کر کے یہ کہو کہ بس فلاں جو ہے وہ جنت. اسی لیے پہلے علماء سے جب کسی کے بارے میں فتویٰ لکھا جاتا تھا تو وہ یہ لکھتے تھے کہ بھی جو ان عقائد کا حامل ہو, نام نہیں لکھتے تھے کہ فلاں شخص کہ فلاں ابن فلاں, وہ کہتے تھے جو ان عقائد کا حامل ہو وہ کافر ہے. یعنی جس شخص کا یہ عقیدہ ہو کہ وہ قرآن کو نہیں مانتا, وہ اللہ کے قرآن کا منکر ہے, وہ حدود اللہ کا منکر ہے, وہ قرآن کے احکامات کا منکر ہے, یا حدیث رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا منکر ہے, لیکن نام نہیں لکھتے تھے, کیونکہ نام لکھنے سے, تعین کرنے سے اسلام منع کرتا ہے. خدا جانے اللہ نے اس کو توبہ نصیب کر دی ہو, ہمیں کیا پتا, مرنے سے پہلے وہ توبہ کر کے مر گیا تو ہم قیامت میں کیا جواب دیں گے. اس لیے اہل علم نے فرمایا ہے, اسی لیے بعض علماء نے کتابوں میں مسئلہ لکھا ہے کہ لا یجوز اللعنت علی الفاسق والفاجر کیزید, کہ کسی فاسق فاجر پہ لعنت نہ کرو جیسے یزید. انہوں نے کہا یزید پہ بھی لعنت نام لے کے نہ کرو, کیا پتہ یزید کا حکم ہی نہ ہو, یزید اس قتل کا مرتکب ہی نہ ہوا ہو, اس نے تو حکم دیا کہ میری بیعت کے لیے انہیں لے آؤ, اس نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ قتل کر دو,
اور اس کے بعد پھر یہ ہے کہ وہ آپس میں قریبی رشتے دار ہیں، پتہ نہیں حضرت حسین نے معافی کر دیا ہو، ان کے خاندان نے معاف کر دیا ہو، تو ہمیں کیا پتا ہے؟ تو لہذا ہمیں کیا قاصر ہے کہ اب کسی کو برا کہیں، ہم کسی کے بارے میں کوئی فیصلہ کریں؟ اسی لیے حکم ہے کہ لا تذکروا موتاکم الا بخیر، کہ جو لوگ مر گئے ہیں کبھی ان کے بارے میں برا لفظ زبان سے نہ نکالو. مر گیا کوئی تمہارا دشمن بھی ہے، کہو بھائی مر گیا، اب وہ اللہ کی دربار میں چلا گیا ہے، ہم نے بھی ادھر جانا ہے، اب ہم اس کے بارے میں کوئی لفظ نہیں کہتے. کیونکہ زندگی میں تو معافی ملنے کا بھی امکان ہے، زندگی میں ملاقات کر کے مسئلے حل کرنے کا بھی امکان ہے، لیکن اسی لیے کتابوں میں آتا ہے تاریخی روایات میں کہ حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ سے کسی نے کہا کہ حضرت آپ کو اعلیٰ حضرت جو ہیں، بڑے حضرت جو ہیں، وہ آپ کو کافر کہتے ہیں، تو آپ ان کا جواب کیوں نہیں دیتے؟ تو حضرت تھانوی نے فرمایا کہ بھائی ان کا کیا قصور ہے، ان کو یہی کہا جاتا ہوگا نا کہ یہ نبی پاک سے محبت نہیں کرتے، یہ حضور پاک کی شان میں کوتاہی کرتے ہیں، یہ حضور پاک کی شان اپنے بڑے بھائی کے برابر سمجھتے ہیں، تو جب ان کو یہ باتیں کہی جاتی ہوں گی تو وہ ہمیں کافر ہی کہے گا، اور کیا کہے گا بیچارہ، اس کا کیا قصور ہے؟ تو کبھی جواب نہیں دیا. ہزاروں شاگرد آتے کہ حضرت بات فرمایا، بات کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ تو قیامت میں اللہ اس سے پوچھیں گے کہ جن کے بارے میں وہ فتویٰ دے رہے ہیں، جب وہ زندہ موجود ہیں تو ہم سے پوچھ لے کہ بھائی تمہارا اس عقیدے میں کیا مسئلہ، مسئلے میں کیا عقیدہ ہے، تو بات ختم ہو جائے. تو بہرحال اتنی احتیاط کرتے تھے کہ کبھی اپنے مخالف کے بارے میں بھی زبان سے ایسی بات نہیں نکالتے. جب بھی کوئی بات ہوتی تو کہتے رحمت اللہ علیہ، بھئی اللہ رحمت فرمائے. صحابہ میں اختلاف ہو جاتے، بڑے بڑے مسائل میں صحابہ میں اختلافات پیدا ہوئے، لیکن کبھی کسی صحابی نے دوسرے کے شان میں کوتاہی نہیں کی. اگر غصہ بھی آ گیا تو شام کو خود چلے گئے کہ بھائی میں نے زبان سے ایک سخت لفظ کہہ دیا تھا، مجھے معاف کرنا، دین کا مسئلہ تھا، میں اس لیے کہہ بیٹھا، ورنہ کہتے رضی اللہ عنہ، یا کہہ دیتے رحم اللہ علی اخی، اللہ میرے بھائی پہ رحمت کرے، وہ مسئلے میں غلطی کر گئے ہیں. اس لیے یاد رکھے کبھی کسی کو یہ تانا نہ دے، اور کبھی خود بھی دعویٰ نہ کریں کہ میں عالم ہوں. کیا عالم ہے بھائی؟ اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے، آدمی کتنا بڑے سے بڑا عالم ہو جائے، آخر اس سے بھی تو بڑا عالم اوپر موجود ہے، اس کو بھی تو پڑھانے والے موجود ہیں، اس کو بھی تو سمجھانے والے موجود ہیں، علم کا دعویٰ کیسے کیا جا سکتا؟ اللہ تبارک و تعالی آپ کو بھی، مجھے بھی، ہر مسلمان کو دین کی بات سمجھنے کی اور دین پہ قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. یعنی آپ اندازہ فرمائیں کہ امام ابی یوسف رحمت اللہ علیہ کتنا بڑا آدمی تھا، یعنی جس کو صاحبین کے لقب سے آج تک امت یاد کرتی ہے، اور جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے اجلہ تلامذہ میں سے ہیں، یعنی یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے استاد کے نام کو چار چاند لگا دیے پوری دنیا میں، اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے سینکڑوں جلدوں پہ مشتمل کتابیں لکھی، اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی فقہ جو تھی ایسی تھی ماشاء اللہ کہ ہر وقت دماغ اللہ کے دین کے مسائل کے حل میں لگا ہوتا تھا. اتنے بڑے علم کے بعد وہ ایک جگہ مسند پہ بیٹھ کے پڑھانے لگے تو حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو پتہ چلا، تو آپ نے فرمایا اچھا ماشاءاللہ اتنا بڑا مولوی بن گیا، پڑھانے بھی لگ گیا ہے، اچھا جاؤ اس سے فلاں مسئلہ پوچھو. جب مسئلے پوچھنے والا ہے تو نے کہا یہ مسئلہ میرے استاد نے بھیجا ہے، تو آج کے بعد بھی میں مسند پہ نہیں بیٹھوں گا. بس استاد ناراض ہو گئے تو حضرت نے فرمایا میرے کہنے کا مقصد تنبیہ کرنا تھا کہ کہیں تمہارے دل میں یہ خیال نہ آ جائے کہ تم اتنے بڑے عالم بن گئے. اس لیے کہ ہر آدمی چاہے کتنا علم کیوں نہ ہو لیکن دوسرے کے علم کا محتاج ہے. اللہ تبارک و تعالی نے نظام ایسے رکھا ہے کہ ایک سے ایک بڑھ کے ہے، اور اصل علم کامل اور علم تام
اور علم محیط جو ہے یہ صرف میرے اللہ کی صفت ہے، باقی ساری دنیا کا علم اکٹھا کر لو اللہ کے علم میں کوئی ذرے کے برابر بھی کمی نہیں ہو سکتی ہے۔ تو اس لیے سیدنا عمر فرماتے تھے رضی اللہ تعالی عنہ، جو آدمی دعویٰ کرے کہ میں مومن ہوں تو سمجھو کافر ہے، جو آدمی دعویٰ کرے کہ میں عالم ہوں تو سمجھو جاہل ہے، جو آدمی دعویٰ کرے کہ میں جنت میں ہوں تو سمجھو یہ خود جہنمی ہے، کیونکہ یہ معاملات اللہ کے علم میں ہیں، کبھی دعویٰ نہ کریں۔ باو ابن مردوائے فرماتے تھے، اس کے بعد وقال الامام احمد حدثا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبہ قال حدثنا حجاج انبانا شعبۃ سعد بن ابراہیم ان بابد الجہنی قال کان معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کلما کان یحدث عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال وکان کلما یکاد یدا یوم الجمعۃ هؤلاء الکلمات ان یحدث بحنا للنبی صلی اللہ علیہ وسلم يقول من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين وان هذا المال حلو خضر ومن ياخذه بحقه يبارك له فيه واياكم والتمادح فانه الذبح وروى ابن ماجه من اياكم والتمادح فانه الذبح۔ اب جناب فرماتی ہیں اس حدیث پاک میں امام احمد رحمت اللہ علیہ اس روایت میں فرماتی ہیں کہ معبد الجہنی سے روایت ہے، وہ فرماتی ہیں کان معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کلما یحدث، سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت قلیل حدیث بیان کرتے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، وجہ کیا تھی کہ احتیاط کرتے کہ کہیں زبان سے کوئی لفظ ایسا نہ نکل جائے کہ حضور نے نہ فرمایا ہو اور میں قیامت میں پکڑا جاؤں، کہیں غلطی نہ ہو جائے۔ اس لیے دیکھیں سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضور کے بعد ساری امت میں سے افضل ہیں، لیکن حدیث روایت کرنے کے معاملے میں قلیل الروایہ ہیں، سب سے تھوڑی روایتیں کرنے والے حضرت سیدنا ابی بکر ہیں۔ اسی طرح سیدنا معاویہ حالانکہ کاتب الوحی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی جلیل اور حضور کے سالہ ہیں، اور یہ وہ شان والا صحابی ہے جس کے لیے حضور نے دعا کی اللہم اجعلہ ہادیا مہدیا، کہ یا اللہ معاویہ کو ہدایت والا بنا اور معاویہ کے ذریعے دنیا کو ہدایت عطا فرما، لیکن وہ بھی روایت نہیں کرتے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور صحابی معبد الجونی فرماتی ہیں کہ اگر کبھی کبھی جمعہ پڑھاتے تو اس جمعہ میں حضور کی یہ حدیث مبارک، حضور کا یہ فرمان مبارک ضرور نقل فرماتے تھے کہ من یرد اللہ بھی خیرن یفقہ فی الدین، اللہ پاک جس بندے کی بھلائی چاہتے ہیں اسے دین کی فقہ عطا فرماتے ہیں، اسے فقی بنا دیتے ہیں، اسے دین کے سمجھنے والا بنا دیتے ہیں، کیونکہ دین کا پڑھنا ایک بات ہے اور دین کا سمجھنا جو ہے ایک بات ہے، اس لیے فقی جو ہے وہ بہت بڑی عظیم شان رکھتے ہیں جو اللہ کے دین کو سمجھنے والے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ حدیث سے مبارک تھی، حضرت معاویہ فرماتی وان ھذا المال حلو خضر، یہ مال دولت جو ہے دنیا میں یہ میٹھا بھی لگتا ہے، یہ منظر میں سبز بھی خوبصورت بھی لگتا ہے، لیکن خبردار خیال رکھنا اگر کسی نے مال حق طریقے سے لیا حلال کے ذریعے سے لیا تو اللہ برکت عطا فرماتی ہیں، اللہ تبارک و تعالی اس کے اندر برکتیں اور رحمتیں عطا فرماتی ہیں، اور اگر کسی نے اس مال کو حاصل کرنے کے لیے غلط طریقہ اختیار کیا تو وہ اس کی ہلاکت کا ذمہ دار بن جاتا ہے۔ اور فرماتے تھے ایاکم والتمادو، خبردار خبردار کسی کی بلا وجہ مدح نہ کیا کرو، بلا وجہ تعریف نہ کیا کرو، کسی کی تعریف کرنا ایسی ہے انہو الذب، جیسے اس کو تم نے ذبح کر ڈالا، کیونکہ جب تم تعریف کرو گے تو وہ بیچارہ غرور میں آ جائے گا، جب تم کہو گے سبحان اللہ ماشاء اللہ جی سبحان اللہ ہمارے حضرت سبحان اللہ سبحان اللہ، اور ایسی تعریفیں کرتے ہیں بعض لوگ، اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے کہ آدمی سن سن کے حیران ہو جائے گا، یعنی کہتی ہیں جی وہ ایک آدمی اپنے مرشد کے بارے میں مجھے بتا رہا تھا، کہتے ہیں جی ہمارے مرشد جو ہے نا حضرت وہ تو اتنے کامل ہیں اتنے پہنچے ہوئے ہیں اور اتنا ان پہ کشف ہے نا جی، جب آپ جائیں تو فوراً بتا دیں گے کہ آپ کی تکلیف کیا ہے، کیوں آئے ہو، غرض کیا ہے، حاجت کیا ہے، ضرورت کیا ہے، اور پھر حضرت میرے حضرت کے منہ سے جو کلمہ نکل جائے نا بس سمجھو ہو گیا،
خیر میں نے اس سے پوچھا، میں نے کہا حضرت نماز مسجد میں پڑھتے ہیں یا گھر میں؟ مجھے پتا تھا اس کے حضرت کا کہ نماز پڑھتا ہی نہیں. اللہ ہدایت دے اس کو بھی، زندہ ہے تو اللہ ہمیں بھی ہدایت دے. کوئی دشمن تو نہیں ہوتے نا بھائی ہمارے، کیا کوئی زمین کا جھگڑا ہے ہمارا ان سے؟ اللہ انہیں بھی ہدایت دے، اللہ ہمیں بھی ہدایت دے. تو میں نے پوچھا، میں نے کہا طریقے سے ذرا پوچھو، یہ بگڑ بھی تو نہ جائے، مرید ہے ان کا. میں نے کہا بھائی حضرت جماعت میں مسجد میں جاتے ہیں نماز؟ کہتا ہے جی نہیں مسجد میں تو نہیں جاتے. میں نے کہا اچھا آپ نے، تم نے کبھی اپنے مرشد کو گھر میں نماز پڑھتے بھی دیکھے؟ کہتے ہیں جی اللہ والے ہیں، کیا پتا کس وقت پڑھتے ہو. میں نے کہا بھائی اللہ والے کا کیا مانا، یعنی فجر کی نماز عشاء کو پڑھتے ہیں اور عشاء والی دوسرے دن فجر کو پڑھتے ہیں؟ کہتے ہیں جی بہرحال میں نے مرشد کو نماز پڑھتے تو نہیں دیکھا، لیکن ہے بڑا اللہ کا ولی. میں کہا خدا کے بندے بے نماز بھی کبھی ولی ہوتا ہے؟ خدا کے بندے بے نماز تو کافر ہوتا ہے. حضور پاک نے فرمایا جو ایک نماز چھوڑ دے وہ کافر ہے. حضور پاک نے فرمایا کہ بندے کے ایمان و کفر کے درمیان جو علامت ہے وہ نماز ہے. تو جس بندے میں نماز ہی نہیں اس کے تو ایمان کا ڈر ہے، چل جائے گا وہ پہنچا ہوا ہے اور ولی ہے اور اس کے منہ سے جو کلمہ نکلے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھا کریں. باقی ہوتا ہے نا جی یہ کشف دیکھ اور جی دل کا حال بتلا دیتے، یہ کوئی بزرگی شدرگی نہیں ہوتی کشف ششف، یہ بات یاد رکھو. کشف تو مرغے کو بھی ہوتی ہے، اذان نہیں دیتا صبح نہ اس کو کون، آپ گھڑی دیتے ہیں الارم دیا ہوا ہے آپ نے اس کو؟ نہیں مجھے آپ بتائیں. نہیں اللہ کے کعبے میں بیٹھے ہیں، آخر غور کریں بھی مرغا صحیح وقت پہ اذان دیتا ہے کہ نہیں؟ اس کو کس کی کشف ہوتی ہے؟ اچھا اور اس کے بعد حضور نے فرمایا کہ گدا جب آوازیں نکالے شیطان کو دیکھتا ہے، کیسے دیکھ لیتا ہے؟ یہ یاد رکھو یہ کشف مشف کوئی بزرگی نہیں ہوتی، یہ تو بالکل ایک معمولی سی بات ہے، ادنا ترین بات ہے، کسی بندے کو بھی ہو سکتی ہے. یاد رکھو یہ کوئی ایسی بڑی بات نہیں. اچھا کبھی کبھی تجربہ ہوتا ہے جسے تم کشف سمجھ بیٹھتے ہو. اسی مسجد الحرام میں بیٹھے تھے امام شافعی سب کہتے رحمت اللہ علیہ، اللہ کروڑوں رحمتیں، اور حضرت امام مزنی بھی ساتھ تھے. ایک بندہ آیا، جتنے آدمی سو رہے تھے نا وہ سب کو دیکھ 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 کے ڈھونڈ رہا تھا. تو امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا حضرت مدنی سے کہ یہ بندہ جو پھر آئے نا اس کو جا کے کہہ دو کہ تمہارا سیاہ غلام جو ہے وہ یہاں نہیں ہے بلکہ جیل میں ہے. اس نے جا کے کہہ دیا. تو بندہ چلا گیا اور دوسرے دن جب آیا تو آگے بڑا محبت سے ملا. اس نے کہا جی حضرت اللہ آپ کی اور شان بلند فرمائے، میں تو بڑا پریشان تھا، وہ ملازم میرا مل گیا ہے اور واقعی وہ جیل میں ہے. اب حضرت مزنی فرماتے ہیں کہ میں حیران ہو گیا، ابھی امام شافعی نے کیسے یہ بات بتلا دی؟ میں نے پوچھا امام شافعی رحمت اللہ علیہ سے، میں نے کہا حضرت ماشاءاللہ اب تو آپ کا بھی اتنا بڑا مرتبہ ہو گیا کہ آپ کو یہ بھی پتہ لگ گیا کہ اس کا غلام ہے اور وہ ہے بھی سیاہ اور ہے بھی جیل میں، یہ آپ کو کیسے پتا چل گیا؟ انہوں نے فرمایا یہ کوئی بزرگی شدرگی نہیں، یہ تجربے کی بات ہے. جب وہ آدمی ڈھونڈ رہا تھا تو میں نے سمجھا اس کا کوئی غلام بھاگا ہوا ہے تو ڈھونڈ رہا ہے. انہوں نے کہا چلو جی یہ تو پتا لگے آپ کو، یہ کیسے پتا چلا کہ اس کا غلام کالے رنگ کا ہے؟ اس نے کہا یہ گورے لوگوں کے پاس نہیں جاتا تھا، کالے کو دیکھ رہا تھا تو میں نے اندازہ لگا لیا کہ اس کا غلام جو ہے وہ کالے رنگ کا ہے. انہوں نے کہا جی آپ نے تو یہ بھی کہا تھا کہ اس کا غلام جو ہے ایک آنکھ والا ہے، یہ آپ کو کیسے پتا چلا؟ اس نے کہا یہ جب بھی کھڑا ہوتا تھا تو بائیں طرف سے کھڑا ہوتا تھا، دائیں طرف سے کھڑا نہیں ہوتا تھا، مجھے سمجھ آ گیا اس کی ادھر والی آنکھ نہیں ہے، اسی لیے یہ ڈھونڈ رہا ہے. تو اس نے کہا اچھا حضرت یہ بھی پتا چل گیا، لیکن یہ کیسے پتا چلا کہ وہ جیل میں ہے؟ انہوں نے کہا میں نے ایک حدیث میں پڑھا تھا کہ یہ غلام لوگ جو ہیں یہ جب بھوکے ہو جائیں چوری کرتے ہیں، اور جب پیسہ ان کے پاس آ جائے تو زنا کرتے ہیں. تو جب کوئی چوری کرے گا یا زنا کرے گا ایک نہ ایک دن پکڑا تو جائے گا، جیل نہیں جائے گا تو کہاں جائے گا؟ اس لیے میں نے اندازے سے کہہ دیا، اس میں کوئی بزرگی شدرگی تو کوئی نہیں. تو
اس لیے اندازہ کرے کہ بعض چیزیں تو آدمی جو ہے تجربے کی بنا پہ بھی کہہ دیتا ہے اور بعض چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کھول بھی دیتے ہیں، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہوتی۔ ایک بات یاد رکھیں، اللہ کے ولی کی نشانی، اللہ تمہیں بھی ولی نصیب کریں ہمیں بھی نصیب کریں، اللہ ان کی صحبت، ان کی محبت، ان کا تعلق، ان کے جوتیوں میں بیٹھنا اللہ ہمیں نصیب فرمائیں، لیکن ولی کی نشانی کیا ہے؟ اتباع سنت رسول اللہ، کہ اس کا ہر عمل جو ہے وہ میرے محمد مدنی کے عمل کا نمونہ ہو، بس سمجھ لو وہ اللہ کا ولی، چاہے کوئی کرامت ظاہر ہو چاہے کرامت ظاہر نہ ہو۔ اگر اس کی نماز، روزہ، اٹھنا بیٹھنا، لباس، بولنا، کھانا پینا، چلنا پھرنا، لکھنا پڑھنا، سب نمونہ ہے محمد مصطفیٰ کا، تو سمجھ لو کہ یہ اللہ کا ولی ہے، یہ ولی من اولیاء اللہ ہے، اللہ اس کی غلامی اور صحبت آپ کو بھی نصیب کرے ہمیں بھی نصیب۔ لیکن اگر آپ دیکھیں کہ ایک آدمی دریا پہ چل رہا ہے، انگاروں پہ چل رہا ہے، آسمانوں پہ اڑ رہا ہے، لیکن شریعت کا مخالف ہے، سمجھو دجال ہے، یہ ولی نہیں ہو سکتا، یہ کوئی دجال تو ہو سکتا ہے، یہ کوئی ابلیس لعین کا چیلا تو ہو سکتا ہے، لیکن یہ اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا۔ ولی وہ ہوگا جو غلام ہوگا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس کی سیرت، جس کی صورت، جس کا کردار، جس کا گفتار، جس کا اقوال، اعمال، افعال، تصویر ہوں گے محمد الرسول اللہ، سمجھ لو وہ اللہ کا ولی ہے۔ اللہ پاک آپ کو بھی مجھے بھی ایسے اولیاء کی محبت نصیب فرمائے۔ اللہ پاک سے دعا کریں اللہ شعبد آبادوں سے بچائے۔ یہ تو شعبد آباد لوگ ہوتے ہیں، یہ تو آپ ایمان سے کہیں، آپ چلے جائیں نا، یہ جو بیٹھے ہوتے ہیں سڑکوں پہ 5 روپے لے کے حال بتانے والے، وہ تمہیں ایسی ایسی باتیں بتائیں، یہ بھی ولی ہوتے ہیں، ان کو بھی کشف ہوتی ہے، یہ نہ کبھی نماز پڑھتے ہیں، نہ روزہ ہے، نہ کچھ ہے، اور سارا دن سگریٹ ہے، حکا ہے، چرس ہے، بھنگ ہے، ان کو جا کے جناب وہ ہاتھ دیکھ کے آپ کو قصہ کہانی شروع کر دیں گے۔ اچھا ہندو جوگیوں کے پاس چلے جائیں، وہ تمہاری جنم پتری بنا کے تمہیں 50 سال کے حال بتا دیں، وہ بھی کشف ہوتی ہے۔ اللہ کے بندے، یہ جوگی ووگی کسے کہانی ہے، کاہن واہن نجومی منجم فلکیات والے آداد والے، یہ پامسٹ ہاتھ دیکھنے والے، اسی طرح آداد و شمار سے حساب کرنے والے، یہ بڑے دنیا میں علوم ہیں، اور سارے علوم جو ہیں یہ غلط ہیں، قرآن و سنت کے خلاف ہیں، ان پر کوئی اعتماد نہیں کیا جا سکتا۔ سب سے بڑی بات یاد رکھو، ولایت کی نشانی کیا ہے؟ غلامی محمد مصطفیٰ۔ اللہ پاک تمہیں بھی نصیب کرے، اللہ ہمیں بھی نصیب کرے۔ اس لیے حضرت نے منع فرما دیا، فرمایا خبردار کسی کی ایسی تعریف نہ کیا کرو کہ سبحان اللہ، وہ اسی میں مارا جائے گا، گویا تم نے اس کو ذبح کر دیا۔ فرماتی ہیں ان ابی بکر ابن ابی شیبت عن غندر عن شعبت بھی وما بد هذا ہوا ابن عبداللہ ابن ابی البصری القدری وقال ابن جریر حدثنا یحیٰ ابن ابراہیم المسعودی قال حدثنا ابی عن ابی عن جده عن الاعمش عن قیس بن مسلم عن طارق بن شہاب قال قال عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ان الرجل لا یغدو بدینی ثم یدی ما معه من شیء يلقي الرجل ليس يملك له ضرا ولا نفعا ويقول له انك والله كيت وكيت فلعله ان يرضي ولم يحز من حاجته بشيء وقد اسقط الله ثم قرا هذه الايه الم تر الى الذين يذكرون انفسهم الايه وصيات الكلام على ذلك مطولا عند قوله تعالى فلا تزكوا انفسكم هو اعلم بمن اتقى حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں ان الرجل لیغدو بدینہ ایک آدمی بڑا دیندار ہے صبح کو اور شام کو ایسے لوٹتا ہے کہ اس کے پلے میں کچھ نہیں ہوتا وجہ کیا ہے وہ ایک ایسے آدمی کو ملتا ہے لیس یملک لہ ذرا ولا نفعا ایک بندے سے ملتا ہے حالانکہ وہ بندہ اس کے نفع نقصان کا بھی مالک نہیں
لیکن اس کی تعریف میں کہتے ان کا کئی تھا وہ کئی تھا, آپ ایسے آپ ایسے آپ ایسے آپ ایسے, اس کی ایسی ایسی تعریفیں بیان کر رہا ہے جو حقیقت کے بھی خلاف ہیں. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اپنے دین کو بھی تباہ کر لیتا ہے, اپنا دین بھی ختم ہو جاتا ہے. بلا اللہ ارجیا, اور واپس آتا ہے اس کو اپنا نفع بھی کوئی حاصل نہیں ہوا, اپنا فائدہ بھی کچھ نہیں ملا. وقد اسخط اللہ, اللہ کو بھی ناراض کر دیا. اور جب اللہ ناراض ہو جائے تو پھر بندے کی ہلاکت میں کتنی دیر لگتی ہے. اور اس کے بعد آپ نے یہ آیت مبارک پڑھی, الم تر الى الذين يزكون انفسهم بل الله يزكي من يشاء, اور اللہ نے فرمایا فلا تزكوا انفسكم هو اعلم بمن اتقى, اپنی پاکی نہ بیان کیا کرو, اللہ جانتا ہے کہ کون کتنا پرہیزگار ہے, کون کتنا ڈرنے والا ہے اور کون کتنا گناہگار ہے. اللہ آپ کو مجھے اپنی کتاب و سنت پہ قائم رکھے. کہتے جی کہ سٹاک ایکسچینج کا کاروبار جو ہے یہ جائز ہے اور ناجائز ہے؟ اگر ناجائز ہے تو میں نے پچھلے مہینے کچھ پیسے کمائے تھے, ان کا کیا کروں؟ بھائی سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ سٹاک ایکسچینج کا جو مسئلہ ہے, پہلی بات تو میں خود سمجھتا ہی نہیں کہ سٹاک ایکسچینج کیا ہے. تو جب مجھے خود نہیں پتا کہ سٹاک ایکسچینج کا کاروبار کیا ہے, عام سنی سنائی باتیں تو یہی ہیں کہ وہاں شیئر ہوتے ہیں, خریدے جاتے ہیں, اپ ڈاؤن ہوتے ہیں, گویا وہ ایک جوا ہے, ایک سٹا ہے, کبھی اوپر چلا گیا کبھی نیچے چلا گیا. جو عام اخباروں سے مجھے پتا ہے, حقیقت کا مجھے علم نہیں. اس لیے بہتر تو یہ